السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہیرا گولڈ کے انویسٹمنٹ کیے ہے لوگوں نے, سب نے انویسٹمنٹ کیا, بہت سارے جن نے انویسٹمنٹ کیا, اور جو بھی میں سوچتا ہوں جتنے بھی نمازی لوگ آپس میں بدعائی دے رہے, گالی گلوچ دے رہے, کیوں بھائی؟ پیسہ سب کا گیا ہوا ہے, جو کیس کیا اس کا بھی گیا ہوا, جو نئے کیس کیا اس کا بھی گیا ہوا ہے. صبر کرو. صبر اس کے لیے بول رہا ہوں کہ عمل میں اندر ہے نورا شیخ اپا, باہر اپنے 7 مہینہ ہو گئے, ابھی تک پیسہ کس کا بھی آیا نہیں. جو کیس کیا اس کا بھی نہیں آیا, جو نئے کیس کیا اس کا بھی نہیں آیا. اس کا مطلب کہ عمل میں جب تک وہ باہر نہیں آئے گے وہ کچھ کام نہیں ہونے والا ہے, پیسہ کس کو بھی نہیں ملنے والا ہے. درخواست ہے جو بھی کیس کیا وہ ریٹرن لے لے. میں تو ریکویسٹ کر سکتا ہوں, میں بھی پیسہ انویسٹمنٹ کیا ہوں اور لوگوں نے بھی انویسٹمنٹ کیے ہیں, اس کا پیسہ ملنے کا سب کو امید ہے. آپ کیس کر کے لینا چاہتے ہیں, ہم لوگ ایسے ہی لینا چاہتے, یہی فرق ہے. ابھی وقت طور پہ سب وڈرول لے گئے, نورا پوار آئے گی, وہ کامنٹس دے گی, جو بھی سمجھ میں آیا اس کو بعد میں سب مل کے کیس کرے گے, نہیں دے گے تو برابر نا. اب میرا نہیں ملا تو میں تھوڑی چپ بیٹھنے والا ہوں, میں بھی آواز اٹھاؤں گا, آپ بھی آواز اٹھاؤ. مگر ایک بار موقع تو دو باہر آ کے, وہ کیا بولنا چاہتی ہے, کیا کرنا چاہتے ہیں. ہم لوگ کو پیسہ ملا, نہیں ملے تو اپن سب کچھ کریں گے, سب مل کے کریں گے. اور دوسرے کا بڑکاؤ مت آؤ. شہباز خان صاحب یہ بولتے ہیں, بولے وہ نوراپا ایسی ہے, یہ ہے, وہ ہے, جو بھی ہے اس کی دشمنی. ایسے لگتا ہے اس کا ویڈیو جتنے بھی دیکھتا ہوں ایسا لگتا ہے دشمنی ہے, وہ آپس میں دشمنی ہے. اور فائدہ کس سے اٹھا رہا ہے؟ ہم لوگ سے اٹھا رہا ہے. اس نے تو انویسٹمنٹ کیا ہے نہیں, اپن نے انویسٹمنٹ کیے. جو کیس کر رہے جو لوگ, وہ بھی ہیرا گولڈ میں انویسٹمنٹ کیا ہوا ہے, وہی لوگ نا. ہم لوگ, آپ لوگ سب ساتھ میں مل کے ہی کر سکتے. ایک آسے تالی نہیں بجتی ہے. میں یہی سب سے ریکویسٹ ہے بھائی, ان کو موقع دیجیے جائے, موقع دیا جائے. وہ باہر آئے گے, کامنٹس دے گے, جو بھی ہے دینے کا وعدہ کرے گے. اس کے بعد میں جو کرنا ہے بعد میں بھی کر سکتے. اب بھی کیسز کر رہے, بعد میں کرے گے. یہ کی ہو گیا نا بھائی, باہر آ کے موقع دونے دو. موقع تو ملنا چاہیے کہ نہیں سب کو, باہر آنے دو ان کو, موقع دو, اس کے بعد میں جو کرنا ہے کر لو. ہم بھی سپورٹ کریں گے, نہیں دے گے تو دیے تو الحمدللہ. سمجھے نا بھائی, سب سے ریکویسٹ ہے جو کیس کیا وہ ریٹرن لیجیے اور ان کو ایک موقع دیجیے. آپ کا جو کیس کیا وہ لوگ کا بھی درد سمجھ سکتا ہوں, وہ لوگ بھی پیسے کے لیے کر رہے, ہم لوگ بھی پیسے کے لیے کر رہے, سب جن جتنے بھی لوگ ہیں پیسے کے لیے یہ کر رہے. بھائی دعا کیجئے سب کا پیسہ مل جاوے, امیر ہو غریب ہو کوئی بھی ہو, پیسہ ہے اس نے محنت کر کے ہی کمائے. سب سے درخواست ہے بھائی ایک موقع مل جائے, آپس میں گالی نہیں دیجئے. اتنا بھی ہیرا گولڈ ہر ایک آدمی پیسے کے لیے ہی گالی دے رہے بھائی, کیوں دے رہے, آپس میں ہی دے رہے. وہ بھی پیسہ انویسٹمنٹ کیا, آپ بھی انویسٹمنٹ کیے. اور شہباز خان آدمی جیسے لوگ بیچ میں ہیں, اس کے جیسے 2-4 اور ہیں, وہ لوگ سب فائدہ اٹھا رہے, بھڑکا رہے لوگوں کو. اب پیسہ اپنا ہے بھائی, انشاءاللہ ملے گا, اللہ سے امید ہے ملے گا. مگر ملے گا کبھی, آپ لوگ موقع دیں گے جبھی, باہر آئے گی اپا, جبھی جاب ملے گا اپن کو. جب تک جو جاب تو نہیں ملے گا. السلام علیکم.